170 उठाएंगे तो सब खुशहाली लाएंगे। क्या यही खुशहाली है? आपको मेडिकल के बच्चे या किसी और स्ट्रीम के बच्चे सब दिखते हैं यहाँ प्रोटेस्ट करते हुए। क्या हुआ? मुझे लगता है दिल्ली में जो बैठे हैं शायद कानों में उनके पर्दा है। इस चीज का अहद करते हैं कि हम अपनी रियासत वापस लाएंगे। हमें पूरी रियासत वापस चाहिए। इसमें हमें जम्मू भी तरक्की याफ्ता चाहिए, हमें कश्मीर भी तरक्की याफ्ता चाहिए। बिल क्या है? जब 370 और 35A गया, शायद कुछ लोगों में खुशी भी थी। खुशी इस बात की थी, उनको लगता था कि जो उनको सुनाया गया था 72 साल, 370 और 35A शायद उसका मूल सबसे बड़ा मुलजिम है। जम्मू में काफी सारे लोगों को लग रहा था कि 370 की वजह से शायद उनके साथ अन्याय हो रहा है, लेकिन आज 4 साल के बाद हम सब समझते हैं न 370 न 35A उसका जिम्मेवार था। अगर जिम्मेवार था, वो सियासतदान जिम्मेवार थे जो 72 साल जिन्होंने हम पे राज किया, चाहे वो भाजपा थी, चाहे वो कांग्रेस थी, चाहे वो नेशनल कॉन्फ्रेंस थी, चाहे वो PDP थी। कोई भी पार्टी अगर आज हमें कहे कि नहीं साहब हम उसमें नहीं थे, ये सब बराबर के मुलजिम थे, ये बराबर के मोरूद इल्जाम है। अगर हमारे साथ किसी ने ज्यादती की तो इन सबों ने की, क्योंकि ये एक दूसरे को पगड़ियां पहनते थे। पगड़ियां इसलिए पहनते थे ताकि इनके इक्तदार बचे रहें। बहरहाल जिस वक्त पार्टी आई, हम लोगों ने उस वक्त भी कहा कि हमारी सियासत सच की होगी। और मुझे काफी लोगों ने ये सवाल किया, अल्ताफ बुखारी सच किसे कहते हो? मैंने कहा सच वही होता है जो आम लोग देखते हैं, जो आम लोग समझते हैं, जो आम लोग सुनना चाहते हैं, जो आम लोगों की जरूरत है। और वो ये है कि अमन भाईचारा चाहिए दोनों रीजन्स में। हमें जम्मू भी तरक्की याफ्ता चाहिए, हमें कश्मीर भी तरक्की याफ्ता चाहिए, हमें पुंछ भी तरक्की याफ्ता चाहिए, हमें आरएसपोरा भी तरक्की याफ्ता चाहिए, हमें कुपवारा भी चाहिए, श्रीनगर भी चाहिए। मतलब है जो पुरानी रियासत है, हमें पूरी रियासत वापस चाहिए। क्या आप लोगों को आज यहां इस चीज का अहद करते हैं कि हम अपनी रियासत वापस लाएंगे? सब लोग आप इसके साथ हैं? चलो, बहुत खुशी हुई, सब लोग इसके साथ हैं। मुझे लगता है दिल्ली में जो बैठे हैं शायद कानों में उनके पर्दा है। मुझे नहीं लगता है आंखों में पर्दा है, आंखों से वो सब देखते हैं, लेकिन कानों से सुनना पसंद नहीं करते हैं। उन्होंने हमारे जमहूरी हुकूक ही पामाल नहीं किए, उन्होंने हमारे बच्चों का फ्यूचर भी पामाल किया। मैं जब देखता हूं कि इन 4 साल में बॉर्डर बटालियन के बच्चे, बाकी जो आपको मेडिकल के बच्चे या किसी और स्ट्रीम के बच्चे सब दिखते हैं यहाँ प्रोटेस्ट करते हुए। क्या हुआ? भाजपा वालों, कहां गई आपकी वो खुशहाली जो आपने कहा था 370 उठाएंगे तो सब खुशहाली लाएंगे? क्या यही खुशहाली है? हमने देखा आपने खुशहाली लाई उन ठेकेदारों को जिनको बाहर से आप लाए, उस माफिया को जो रेत बाजरी का माफिया था, उस माफिया को जो शराब का माफिया था। आज मुझे कोई सुना रहा था, अल्ताफ साहब आज शराब वालों पे छापे पड़ रहे हैं। मैंने कहा ये मंजूर नजर लोगों पे नहीं पड़ रहे होंगे, अभी कोई जम्मू का मत इस बिजनेस में होगा, ये उसके खिलाफ पड़ रहे होंगे, क्योंकि जो इनके मंजूर नजर हैं ये उनको हाथ नहीं लगाएंगे। उनको तो वहीं से लाया गया है ना, साथ इंपोर्ट किया गया है। ये कहते हैं ना इंपोर्टेड, यहाँ पहले कहते थे इंपोर्टेड सरकारें, अब यहाँ इंपोर्टेड ठेकेदार भी हैं, इंपोर्टेड अफसर भी हैं, इंपोर्टेड सरकार भी है और इंपोर्टेड हेड ऑफ द सरकार भी है। क्या करेंगे? कितनी मुसीबत की बात है कि जहां जो जम्मू कश्मीर इस मुल्क का ताज था, आज उसी जम्मू कश्मीर के ताज को कोई और पहन रहा है और जम्मू कश्मीर का कोई वासी कहीं पे दिख नहीं रहा है। चाहे एडमिनिस्ट्रेशन हो, कहां है हमारे जम्मू के अफसर? जम्मू वासियों, मैं सवाल करता हूं आपसे, क्या यही 370 ने आपको दिया? 370 उठाने से अगर आपको लगता है आपको कोई इज्जत बख्शी है, क्या इसी इज्जत की हम तवक्का रखते थे? मुझे तो नहीं लगता है हम इस इज्जत की तवक्का रखते थे। क्या हमारे अफसर काबिल नहीं? माना कश्मीर के अफसर पे शायद उंगली उठाई जा सकती है कि भाई 33 साल वहां उग्रवाद रहा, तुम चुप रहे, लेकिन शायद वो भूल रहे हैं ये वही अफसर हैं, उन्होंने 33 साल भारत का झंडा वहां
اوپر لہراتا رکھا، وہ کوئی اور نہیں تھا، وہ جموں کشمیر پولیس تھی، وہ جموں کشمیر کے لوگ تھے جو اس میں کام کرتے ہیں، یا اور ایڈمنسٹریشن میں جو لوگ کام کرتے تھے، انہوں نے ہی بھارت کا جھنڈا تو ان 33 سال وہاں اونچا لہرایا۔ آج جب ہم دیکھتے ہیں 5 اگست 2019 کے بعد جتنے بھی یہ امپورٹڈ افسر آئے، چاہے ان میں کچھ جموں کشمیر کیڈر کے بھی تھے، انہوں نے بھی کہنا شروع کر دیا یہاں جی سب چور، لوگ بھی چور، افسر بھی چور، بزنس مین بھی چور۔ ارے بھائی آپ ہی سن دیوتا ہو، اگر آپ ہی سن دیوتا ہو تو کیا ہم نے تو یہاں کوئی نہیں دیکھا؟ میں تو کبھی کم از کم مہینے میں 2 بار آتا ہوں یہاں، میں نے دودھ کی نہریں تو نہیں دیکھی جموں میں۔ جموں واسیوں، آپ نے کہیں دیکھی دودھ کی نہر کہ ان بھاجپا کی اس جو ہماری ریموٹ کنٹرولڈ بھاجپا کی سرکار ہے، کوئی دودھ کی نہر کہیں گئی؟ کہیں سونے کا پہاڑ بنایا انہوں نے؟ ہمارے ہسپتالوں کی حالت دیکھو، جموں میں میڈیکل کی حالت دیکھو۔ یہ کہتے تو ہیں کہ انہوں نے کٹھوا میں بنایا جی ایمز، تو ڈاکٹر کہاں سے لاؤ گے؟ امپورٹڈ لاؤ گے کیا؟ وہ بھی امپورٹ کرنے ہیں؟ ہمارے جموں کشمیر کے بچوں کو کیوں نہیں اپوائنٹ کرتے ہو؟ میں یہاں پہ آپ کو کہنا چاہتا ہوں، اللہ کے فضل سے اور آپ کی مدد سے، جس وقت آپ اپنی پارٹی کو سرکار میں لاؤ گے، پہلے 6 مہینے میں 5000 ڈاکٹر ریکروٹ ہوں گے۔ کہیں پہ آپ کو انتظار نہیں کرنا پڑے گا کہ پی ایچ سی میں ڈاکٹر نہیں ہے، پی ایچ سی میں ٹیکنیشین نہیں ہے، پی ایچ سی میں کوئی انتظام نہیں ہے۔ ہمارے اسکولوں میں آج بھی استاد نہیں ہے، اور یہ کہتے ہیں ہم ریشنلائزیشن کر رہے ہیں۔ کس چیز کی ریشنلائزیشن کر رہے ہو؟ سکول بند کر رہے ہو، اس کو ریشنلائزیشن کہتے ہیں؟ آج بھی ہمارے اسکولوں میں 22,000 استادوں کی ضرورت ہے، 22,000 استادوں کی ضرورت ہے، اور پچھلے 4 سالوں میں انہوں نے ایک استاد اپوائنٹ نہیں کیا ہے۔ اتنے ڈگری کالج کھلے ہیں، ابھی تک ہمارے ان ڈگری کالجز میں سٹاف نہیں ہے۔ کیا یہی خدمت کرنے آپ آئے ہو؟ یہی 370 اٹھانے کے فائدے ہمیں ہیں؟ اگر یہ فائدے ہیں، ہمیں نہیں چاہیے یہ فائدے۔ ہمیں معلوم ہے سپریم کورٹ میں کیس ہے، ہم زیادہ بول نہیں سکتے ہیں، اور اللہ کرے کہ سپریم کورٹ بھی یہ دیکھ لے کہ لوگوں پہ کتنی زیادتی ہو رہی ہے۔ ہمیں کہا جاتا ہے روز کہ یہاں ہم نے 76,000 کروڑ انویسٹمنٹ لائی۔ سامبا والوں، یہاں کچھ لوگ کٹھوا سے بھی ہیں، جموں والوں، مجھے ذرا بتاؤ آپ نے کہیں دیکھا انویسٹمنٹ؟ آپ کے بچے کسی جگہ نوکری پہ لگے؟ کچھ ہوا کہیں پہ بتاؤ۔ میں نہیں یہ کہتا ہوں، مجھے کریکٹ کرو اگر میں غلط کہتا ہوں۔ یہاں میرے ساتھی ابھی کہہ رہے تھے کہ پنچایتیں ختم، میونسپلٹیاں ختم، یا جموں کی کارپوریشن ختم، الیکشن کیوں نہیں ہو رہے؟ مجھے لگتا ہے یہ اس لیے اسٹیٹ ہوڈ واپس نہیں دے رہے ہیں، ان کو شاید نیا قانون لانا ہوگا کہ اب جموں کشمیر میں یہ ہوں گے ہی نہیں۔ شاید وہاں پر بھی یہ امپورٹڈ پنچ بھی، سرپنچ بھی اور میئر بھی لائیں گے یہاں۔ مجھے معلوم نہیں، جب کہتے ہیں ملک میں پارلیمنٹ کے الیکشن 24 میں ہو رہے ہیں، ان کو چاہیے یہ قانون پاس کرنا کہ جموں کشمیر میں یہ الیکشن بھی نہیں ہوں گے، کیونکہ ان کو لگتا ہے یہاں کے لوگ تو انسان نہیں ہیں، ان کو تو شاید جمہوریت چاہیے نہیں، ان پہ کچھ بھی تسلط کر سکتے ہیں، دلی سے راج کر رہے ہیں، تو میں ایم پی رکھنے کی کیا ضرورت ہے؟ ویسے بھی تو ہمارے ایم پیوں نے وہاں کوئی خاص کچھ کیا نہیں۔ آپ بتاؤ، آپ نے بھاجپا کو 2 بار ایم پی یہاں سے چنوائے، کیا کچھ ان ایم پیوں نے کیا؟ کوئی بتاؤ اگر کچھ کیا ہے۔ ہم تقریریں تو بہت سنتے ہیں ان کی، لیکن لوگوں کے لیے تو ہمیں نہیں لگتا ہے کچھ کیا ہے۔ ایک ہی کریڈٹ ہم ہمیشہ ان کو دیتے تھے، وہ تھا کہ سیکیورٹی سینیریو ٹھیک ہو گیا، لیکن میرا آج سوال ہے اس جموں کشمیر کی انتظامیہ سے، یہ راجوری پونچھ ایریا میں کیا ہو رہا ہے؟ کہیں یہ آپ کے اس سیاست کا نتیجہ تو نہیں ہے جو آپ نے لوگوں کو آپس میں بانٹنے کا شروع کیا تھا؟ کسی غلط فہمی میں مجھے لگتا ہے کسی نے ان کو ڈالا تھا کہ اگر آپ ایسا کرو گے تو الیکٹورلی آپ کو فائدہ ہوگا۔ الیکٹورلی فائدہ تو بعد کی بات رہی، فی الحال تو نیشنلی ہمیں نقصان کر رہے ہو، تو دیش کا نقصان کر رہے ہو۔ جو لوگ صفحے اول پہ دیش کی رکشا کرتے تھے، کہیں نہ کہیں آپ لوگوں نے ان لوگوں کو نراش کیا ہے۔ لیکن ان لوگوں سے میری گزارش ہے، نراش نہ ہو، ملک ہمارا ہے، یہ کچھ دن یہاں ہیں،
ان کا وقت اب ہونے کو آیا ہے. کچھ دن کے مہمان ہیں لیکن ملک ہمارا ہے اور ہمارا ملک سدا آباد رہے. یہی ہم سب کی دعا ہونی چاہیے اور ہم سب کا کرتے ہوئے ہے کہ ہم اپنے